बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आजकल चर्चा है जी शहबाज गिल पे को रिमांड पे भेजा जाए या ना भेजा जाए। एक अदालत रिमांड जिस्मानी देती है और उसके बाद उसका रिमांड जुडिशल यानी मतलब उसे जेल भिजवा दिया जाता है, और अगले ही फिर जो अपील की जाती है हुकूमत की तरफ से और उस पर फिर उसका रिमांड जिस्मानी 48 आवर्स का 48 घंटे का दे दिया जाता है। फिर वो हॉस्पिटल में दाखिल होता है और पूरे पाकिस्तान में हर तरफ शोर है अपना शहबाज गिल साहब का जी। इस सिलसिले में हमने ज़हमत दी है आज जनाब सिकंदर जावेद साहब को। सिकंदर जावेद साहब सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट हैं। आज हम उनसे पूछेंगे कि सर ये आखिर किस्सा क्या है, क्या एक दफ़ा रिमांड जिस्मानी ख़त्म होने के बाद जुडिशल जाने के बाद जेल जाने के बाद क्या दोबारा बुलवाया जा सकता है, उसे मजिस्ट्रेट तलब कर सकता है और उसका जिस्म जो है दोबारा पुलिस को दे सकता है? देखें, पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि रिमांड और गिरफ्तारी से मुतल्लिक कानून क्या कहता है सर। फिर हम उसको करेंगे कि शहबाज गिल पे इसका इतलाक़ किस तरह होता है। जब भी किसी मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ पर्चा दर्ज होता है काबिल दस्तंदाजी जुर्म का, जिसमें पुलिस बग़ैर वारंट के उससे गिरफ़्तार कर सकती है, उसको गिरफ़्तार किया। अच्छा। अब किसी भी शख्स को गिरफ़्तार करने के फ़ौरन बाद नियरेस्ट जो है वो मजिस्ट्रेट के पास पेश करना पड़ता है। जब आप मजिस्ट्रेट के पास पेश करते हैं 24 घंटे के अंदर अंदर, तो फिर आप इलाका मजिस्ट्रेट से मांगते हैं उसका जिस्मानी रिमांड, जिसे फ़िज़िकल रिमांड कहते हैं। और वो इसलिए होता है कि हमने इससे पूछगूछ करनी है, हमने इससे तफ्तीश करनी है, हमने इससे कोई बरामदगी करनी है। तो मजिस्ट्रेट उसका जिस्मानी रिमांड 1 दिन 2 दिन ज़्यादा से ज़्यादा 14 दिन का जिस्मानी रिमांड दे सकता है। और वो इनकार भी कर सकता है कि नहीं कोई रिमांड नहीं बनता, इस बंदे को जेल भेज दें। पुलिस को कोई रिकवरी नहीं चाहिए या मजिस्ट्रेट ये समझता है कि उसके बरामदगी नहीं होनी, और तो वो जिस्मानी रिमांड की बजाय उसको जेल भेज देता है, उसको जुडिशल रिमांड कहते हैं। तो जब इसको गिरफ्तार करने के बाद शहबाज गिल को इलाका मजिस्ट्रेट के पास पेश किया गया, तो उन्होंने इसका 2 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया। उस जिस्मानी रिमांड के दौरान उससे पूछगूछ मुकम्मल नहीं हो सकी, तो जब पुलिस ने उससे मज़ीद रिमांड उसका मांगा जिस्मानी रिमांड, तो मजिस्ट्रेट ने मज़ीद जिस्मानी रिमांड देने से इनकार कर दिया और उसको जेल भेज दिया। अब ये जो इनकार किया मजिस्ट्रेट के इस आर्डर को पुलिस ने या स्टेट ने, सरकार ने आगे सेशन जज की अदालत में चैलेंज किया। अब जब सेशन जज की अदालत में चैलेंज किया, उन्होंने दोनों फ्रीकैन को बुलाया, उनकी बहस सुनी और उन्होंने ये कहा कि इससे भी पूछगूछ होना बाकी है। वो जो एक मोबाइल का जो चल रहा है कि जी उसका बरामदगी होनी है, उसका डेटा लेना है और पता चलेगा कि ये बयानिया कैसे बना, कौन कौन इसमें इन्वॉल्व था, तो वो सारों के लिए उन्होंने ये वजह बनाई। तो उन्होंने 2 दिन का जिस्मानी रिमांड मंजूर कर दिया। तो खान साहब यहाँ से अब एक कानूनी पेचीदगियाँ शुरू हो गई। क्यों? वो इसलिए कि जब उसको फिर ये फ़िज़िकल रिमांड दिया और साथ ही उसको जब जेल वालों ने उसको लिख दिया कि ये जेल के अस्पताल में दाखिल है, तो जब पुलिस ने वहाँ से फ़िज़िकल रिमांड लिया जेल से, तो अब पुलिस वालों ने ये कहा कि ये तो जेल के अस्पताल में था, अगर हम इसको थाने ले गए और इसको खुदा न खास्ता कुछ हो गया तो ये हमारे गाटे फिट ना हो जाए। तो उन्होंने वहाँ से जेल से लेके उसको सीधा पिम्स अस्पताल पहुंचा दिया। अब जब पिम्स अस्पताल गया तो उन्होंने उसको दाखिल कर लिया। उन्होंने कहा जी हम तो इस तरह रिपोर्ट नहीं दे सकते, इसका हम पूरा इलाज करेंगे, रिपोर्टें कराएंगे, फिर उसके बाद हम कोई ओपिनियन देंगे। इस दौरान 2 दिन हो गए मुकम्मल उसके। अब उन्होंने कहा कि हमने तो कोई पूछगुछ की नहीं। अब यहाँ पर टेक्निकल एक बात आती है, आप क्योंकि पुलिस में रहे हैं, आपने ख़ुद बहुत तफ्तीश की है और आप इसको अमली तौर पे जानते हैं जी सर कि तफ्तीश करने के लिए मुल्जिम की कस्टडी ज़रूरी नहीं है, आप उससे अस्पताल में भी पूछगुछ कर सकते हैं कि कलेक्शन ऑफ एविडेंस है, उसके लिए मुल्जिम का होना लाजमी नहीं। हाँ जी, अगर मुल्जिम फ़र्ज़ करें मुल्जिम अस्पताल में दाखिल है तो आप अस्पताल जाके भी उससे पूछगुछ कर सकते हैं। तो इन्होंने 2 दिन उससे कोई पूछगुछ ही नहीं की। इन्होंने पुलिस अपना अस्पताल वालों का भी बयान नहीं लिया कि वो बयान देने के काबिल है या नहीं, या मुल्जिम का भी नहीं लिखा कि हम उससे तफ्तीश करने गए और मुल्जिम इस काबिल नहीं कि हम तफ्तीश नहीं, इन्होंने कुछ भी नहीं लिखा। इन्होंने मज़ीद रिमांड मांग लिया। अब वहाँ अदालत ने कहा
کہ پہلے اس کا مکمل علاج ہوگا اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس کو دوبارہ اچھا سر، یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے یہ ناظرین کے لیے کہ کیا یہ جو ریمانڈ اسے ہاسپٹل بھیجا گیا، کیا یہ ریمانڈ اس کا جوڈیشل کنسیڈر ہوگا، یہ تصور ہوگا یا جسمانی تصور ہوگا؟ دیکھیں عزیز اللہ خان صاحب، ہمارے اور آپ کے کہنے سے تو ہوگا نہیں. اب جب عدالت نے ایڈیشنل سیشن جج صاحب نے جب درخواست منظور کی تو انہوں نے اس آرڈر میں لکھا کہ اس کا 2 دن کا فزیکل ریمانڈ دیا جائے. تو وہ تو پولیس نے خود گھبرا کے کہ بھئی یہ جیل کے اسپتال میں داخل تھا تو انہوں نے جیل سے اس کی کسٹڈی لی جسمانی ریمانڈ کے طور پہ، اور تفتیش کرنے کی بجائے اس کو جا کے پیمز اسپتال میں داخل کرا دیا. تو وہ تو جسمانی ریمانڈ ہی کہلائے گا، فزیکل ریمانڈ کہلائے گا. تو اب سر اس میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے لوگوں کے لیے، اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ ریمانڈ جسمانی کا مطلب ہے چھتر پریڈ، یعنی تشدد کیا جاتا ہے. یہ بڑی خبر، یہ عام ہے، لوگوں میں ایک کنسیپٹ پایا جاتا ہے کہ جی ریمانڈ جسمانی ہوندہ لے لیا گیا جی ہونتے ہوتی چھتر پریڈ ہوئے گی. تو کیا یہ چھتر پریڈ ہوتی ہے واقعی سر ریمانڈ جسمانی پہ، یا پولیس کو تشدد نہیں کرنا چاہیے اس پہ؟ دیکھیں قانون تو کہیں بھی دھمکی کی، تفتیش میں تشدد کی، کسی قسم کا ایسا حربہ غیر اخلاقی حربہ استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتا. تفتیش کا تو مطلب ہے پوچھ گچھ کرنا، تو وہ تو پولیس جو ہے وہ خود انویسٹیگیٹ کرتی ہے اور ایویڈنس اس کے خلاف اکٹھی کرتی ہے. لیکن ہمارے ملک میں پولیس کے لیے سب سے آسان طریقہ ہے کہ اس کی چھتر پریڈ کریں، اس پہ تشدد کریں، اس کو اخلاقی طور پہ اس کو گدا کریں، اس کے بچوں کو بلائیں، اس کے بوڑھے ماں باپ کو بلائیں، دھمکیاں دیں، اور تب جا کے وہ ملزم کوئی بات بتائے گا. تو یہ تو نالاکی ہے سر پولیس والوں کی کہ جی آپ ایویڈنس کلیکٹ کرنے کی بجائے ان کو تھریٹ کر کے ان سے اقبال جرم کرائیں یا ان سے کوئی ایسی چیز لیں. تو یہ صحیح بنتا ہے میرے خیال میں تفتیش؟ میرے خیال میں تو نہیں ہے سر. آپ نے تو ساری عمر گزاری پولیس میں، آپ سے بہتر اس کو کون بتا سکتا ہے کہ یہ پولیس کی نالاکی ہے. واقعی نالاکی ہے، کیونکہ قانون تشدد کی اجازت نہیں دیتا، اور پولیس کہتی ہے کہ بغیر تشدد کے ملزم کچھ بتاتا نہیں. تو پھر اس میں یہی ہوگا کہ 14 دن سے زیادہ اس کا جسمانی ریمانڈ مل نہیں سکتا. اب پولیس کو اکٹھا اگر ریمانڈ مل جائے 14 دن کا، پھر تو وہ شروع کا دن ایک دن لے جا کے اس کی خوب چھتر پریڈ کرتے ہیں اور اسی میں سب کچھ، اور اس طریقے سے تشدد کرتے ہیں. لیکن سر اس کا ایک راستہ ہے، میں ناظرین کو جی آپ بتا سکیں گے کہ ایک راستہ اس میں ہے، آپ بھی اس کو سیکنڈ کریں گے کہ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اس پہ تشدد ہوا ہے، فزیکل ٹارچر کیا گیا ہے، تو آپ میڈیکل کے لیے اس کی اپلیکیشن مجسٹریٹ کو دے سکتے ہیں. یہ ناظرین کے لیے ایک بات میں جو عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ایسا ملزم جو تھانے پہ موجود ہے اور اس میں تشدد کیا گیا ہے، تو آپ اس کی میڈیکل، کیوں سر میڈیکل کے لیے وہ کیسے درخواست دیں گے سر؟ وہ بھی جی میں آپ کو بتاتا ہوں. جو سمجھدار وکیل ہوتے ہیں ان کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ جب مجسٹریٹ کے پاس پیش کرتے ہیں ریمانڈ کے لیے، تو وہ مجسٹریٹ سے کہتا ہے کہ جی اس کے خلاف ریمانڈ دینے کا کوئی گراؤنڈ موجود نہیں ہے، اس کا جسمانی ریمانڈ نہ دیا جائے بلکہ اس کو تو ڈسچارج کیا جائے، اس کے خلاف الزام ہی نہیں. اور اگر فرض کریں وہ کہتے ہیں کہ جی اگر کوئی الزام ہے بھی صحیح تو جسمانی ریمانڈ کی ضرورت نہیں ہے، اس کو جیل بھیج دیں. اور اگر وہ کہتے ہیں، اب تیسری آپشن جو ایک سمجھدار وکیل کو کرنا چاہیے، اگر وہ دیکھے کہ نہیں مجسٹریٹ کسی صورت بھی ریمانڈ دینے کے لیے تیار ہے اور وہ ضرور دے گا، پھر وہ مجسٹریٹ سے کہتے ہیں جی بھی 2 کام کریں. ایک تو جناب اس کے میڈیکل ایگزامینیشن کا آرڈر کریں کہ اس کو فوراً لے جا کے اس کا میڈیکل ایگزامینیشن کروائیں، اور دوسرا جناب 1 دن یا 2 دن سے زیادہ ریمانڈ نہ دیں، بھلے آپ جتنی دفعہ مرضی دے دیں لیکن 1 یا 2 دن سے زیادہ ریمانڈ نہ دیں. اس میں یہ ہوتا ہے خان صاحب کہ جب اس کا میڈیکل ایگزامینیشن ہو جاتا ہے اور اس میں کوئی ضربات اگر آتی ہیں تو اس کا جواب پولیس نے دینا ہے کہ یہ ضربات اس کو کیسے آئیں، اور اس کے بعد فزیکل ریمانڈ 2 دن کا جب ملتا ہے تو 2 دن میں تو کوئی بھی پولیس افسر تشدد نہیں کرتا. اس کو پتہ ہے کہ 2 دن بعد دوبارہ مجسٹریٹ کے پاس جانا ہے. اور ایک چوتھی آپشن جو بڑی اہمیت کی آج، فرض کریں زیادہ دن کا ریمانڈ دے دیا مجسٹریٹ صاحب نے اور انہوں نے جا کے اس پہ تشدد کر رہے ہیں، تو لازمی نہیں کہ جسمانی ریمانڈ کے درمیان اس کو عدالت بلا نہیں سکتی، اس کی ہیبیس پٹیشن دائر ہو سکتی ہے، علاقہ مجسٹریٹ کو درخواست دی جا سکتی ہے کہ جی اس کو طلب کریں اور اس کا میڈیکل کرائیں، اس کو تھانے میں اس پہ تشدد ہو رہا ہے. لیکن لوگ یہ تمام چیزیں استعمال نہیں کرتے، اس لیے پولیس کو منمانی کی اجازت مل جاتی ہے.
تو ناظرین آپ نے باتیں سنی جناب سکندر جاوید صاحب سینئر ایڈوکیٹ کی، اور اس میں تھوڑا سا میں نے بھی حصہ ڈالا. اب اس میں جو آپ کے شہباز گل صاحب ہیں، اگر ان پہ تشدد کیا گیا تو غلط کیا گیا. ریمانڈ جسمانی کا مطلب کہیں یہ نہیں ہے کہ آپ جو آپ کی زیر حراست ملزم ہے اس پہ تشدد کریں. بہت سے ایسے واقعات ہوئے ہیں جس میں تشدد کی وجہ سے اموات واقع ہوئی ہیں، اور اس کے بعد انہی پولیس والوں کو جو خام خواہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہوتے ہیں خام خواہ، یا قید اعظم کی وجہ سے یا کسی سفارش کی وجہ سے، پھر وہ 302 کے مقدمات بھگت رہے ہوتے ہیں یا ان کے خلاف، کیونکہ کارروائی ان کے خلاف ہو سکتی ہے. آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا نیکسٹ پروگرام میں، اور اگر کوئی آپ کے سوالات ہیں تو وہ ضرور کیجیے گا. میرے اس پروگرام کو سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو سو مچ.